Hello everyone, welcome to my YouTube channel and अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और मैं भी अल्लाह के करम से कुछ बेहतर हूँ। चूँकि मैंने अपने पिछले व्लॉग्स में आपको जिक्र किया था कि मैं हाई बीपी पेशेंट हूँ और मेडिसिन जो है वो रेगुलर बेस पे खाती हूँ। इससे पहले मैं पिछले सालों में एंटी डिप्रेशन मेडिसिन भी खाती रही हूँ। कुछ ये है कि हमारे ख़ानदान में थैलेसीमिया का मर्द है और मुझे ब्लड डेफिशिएंसी की मेडिसिन भी खानी पड़ती हैं, तो इसलिए कभी कभार सेहत जो है वो ख़राब सी हो जाती होती है, जिसकी वजह से फिर व्लॉग जो है वो भी अपलोड करने में थोड़ी सी मुश्किल हो रही होती है। चलें जी, आज के व्लॉग में आगे बढ़ते हैं। इससे पहले मैंने आपको पिछले व्लॉग में बताया था कि मेरा जो चूल्हा है वो बारिशों की वजह से ख़राब हो गया था, तो उसकी कंडीशन जो है वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब थी, तो मैंने उसको रिपेयर किया था। और अब चूँकि चूल्हा खुश्क हो चुका है, तो मैंने सोचा चलें अपना आज का व्लॉग जो है वो मैं स्टार्ट करते हुए आपसे शेयर करती चलूँ कि हमेशा की तरह सुबह उठी, नमाज़ पढ़ी और बच्चों के नाश्ते में मसरूफ़ हो गई। मौसम जब से चेंज हुआ है तो छोटी बेटी जो है वो भी साथ ही उठ जाती होती है, तो उसकी वजह से थोड़ी सी मुश्किल हो रही होती है। मैं व्लॉग जो है वो भी सही तरीके से नहीं बना पा रही होती, मतलब ये कि वीडियो शूट करते हुए थोड़ी मुश्किल होती है, क्योंकि बेटी जो है वो उसको वॉकर में खड़ा करती हूँ तो अक्सर ये होता है कि वॉकर भगाती हुई मेरे चूल्हे की तरफ आ जाती होती है। तो फिर मुझे बाजू का तो मोबाइल का पता ही भी नहीं लगता कि उसकी यानी जो पोजीशन है वो यानी चेंज हो जाती है वीडियो की, तो इसलिए फिर वीडियो में वो उतना हुस्न दिखा नहीं पाती जितना यानी अच्छी तरीके से मुझे बनानी चाहिए। तो उसके लिए मैं आपसे माज़रत चाहती हूँ। बड़े बच्चों को नाश्ता करवा के स्कूल भिजवा चुकी हूँ, लेकिन जिस वक्त मैं अपनी बड़ी बेटी के लिए टिफ़िन पैक कर रही थी तो उस वक्त अचानक से मेरी छोटी बेटी जो है वॉकर से गिर गई थी और उसको थोड़ी सी चोट लग गई थी। असल में पहले तो मैं हमेशा उस पर पूरी नज़र रखती हूँ, लेकिन आज जब मैं टिफ़िन पैक कर रही थी ना, तो उस वक्त मैं सिर्फ थोड़ी देर के लिए मैंने उससे नज़र हटाई और मुझे पता भी नहीं चला कि वो अचानक से वॉकर से मैं जो है ना वो गिर गई। ये शुक्र है कि अल्लाह का कि उसको बहुत ज़्यादा चोट नहीं लगी। ये है कि वो जब रो रही थी तो मुझे उस वक्त महसूस हुआ कि जैसे उसको ज़्यादा गहरी चोट लगी है, लेकिन शुक्र है अल्लाह का कि बचत हो गई। इसके बाद मैंने उसको वॉकर से निकाल के तो मच्छरदानी में बिठा दिया और माशाल्लाह वो उसमें काफ़ी देर खेलती रही। और मैं साथ साथ अपना काम करती जा रही हूँ और साथ साथ उस पर भी मेरी नज़र है, क्योंकि वो बादों का तो वो मच्छरदानी में भी बैठी जो है ना थोड़ी देर खेलती है और फिर उकता जाती होती है और रोने लग जाती होती है। लेकिन आज जो है वो शुक्र है कि मच्छरदानी में बैठ के खेल रही है और मैं साथ साथ अपने काम जो है वो निपटाती जा रही हूँ। चलें जी, मेरा जो झाड़ू है वो मुकम्मल हो चुका है। इसके बाद मैंने दूध उबलना रख दिया, लेकिन ये है कि अब मेरी बेटी की जो है ना वो भी बस हो चुकी है। वो चाह रही है कि अब मुझे उसको मच्छरदानी से भी बाहर निकाल लिया जाए, तो मैंने फिर उसको निकाला, क्योंकि वो चीखें मारने लगी हुई थी और मुझे पता था कि मज़ीद काम जो है ना वो मेरे से होना मुश्किल हो जाएगा जब तक उसको खुद नहीं संभालूंगी। फिर मैंने उसको मच्छरदानी से निकाल के उसके कपड़े वगैरह चेंज कर दिए, क्योंकि उसको मैंने थोड़ा सा पानी दिया था तो उसने गिरा लिया था, तो वो इसलिए फिर मैंने यानी उसके कपड़े चेंज करके उसको मच्छरदानी से बाहर बिठा दिया। इधर हमारा जो बिल्ला है उसको भी भूख लगी थी, वो भी बार बार किचन के चक्कर लगा रहा है कि मुझे कुछ ना कुछ दिया जाए, तो फिर मैंने उसके लिए भी उसको भी दूध डाला। और आजकल वो ऐसा ही रहा है कि पहले तो वो सिर्फ सब्ज़ी खोर ही था, बना हुआ रोटी वगैरह ही खाता था, लेकिन अब जो है वो कहता है कि उसको भी दूध 3 टाइम डालो तो फिर खुश रहता है। और दूध में फिर उसको रस डालती हूँ, फिर जाके वो थोड़ा सा यानी थोड़े वक्त निकाल जाता है, लेकिन वो भी बच्चों की तरह बार बार तंग कर रहा होता है। चलें जी, मैं अपनी रूटीन के साथ साथ आपसे अपनी ज़िंदगी का एक सच्चा वाक़या भी शेयर करने लगी हूँ कि मैंने किस तरह एक दफ़ा अपने घर से एक चोर को पकड़ा। काफ़ी साल पहले जब मेरे बच्चे बिल्कुल छोटे थे और मेरे हस्बैंड जब मुझे मेरे आबाई गांव में छोड़ के वापस चले गए थे, तो मैं यानी मेरा घर जो है ना वो मेरी वालदैन के घर के करीब ही है, तो मैं उस वक्त अपने बच्चों के साथ अपने घर में रहती थी। और बच्चे काफ़ी यानी छोटे होने की वजह से फिर मैं अपनी अम्मी के घर भी कभी कभार चली जाती थी। और मैंने उन दिनों में ना अपने हस्बैंड के लिए एक सूट सिया था, क्योंकि मेरी अम्मी जो है वो दर्दानी है, तो वो कटिंग वगैरह मैं उनसे करवा लेती होती हूँ मर्दाना सूटों की। बाकी सूट तो मैं काट लेती हूँ, बच्चों के भी काट लेती हूँ, लेकिन मर्दाना सूट जो बड़े होते हैं ना वो मैं अपनी वालदा से कटिंग करवा के तो सीती होती हूँ। तो उस वक्त भी मैंने अपने हस्बैंड के लिए सूट जो सिया था, अभी उसके ना बटन लगाने वाले रहते थे, तो मैं ऐसे अपनी वालदा के घर जाके बैठी हूँ, उनसे बातें कर रही हूँ। मैं जब अपनी वालदा के घर जा रही थी ना, तो मुझे एक यानी गली में से गुजरते हुए एक मशकूक लड़का ही समझ लें उसको, क्योंकि अभी ना तो वो पूरा मर्द था, वैसे उसकी दाढ़ी मूछें थी, लेकिन अभी कद इतना बड़ा नहीं था, लड़का सा था। तो मैं गुजरते हुए मैंने भी अचानक से उसको देखा, तो मुझे मशकूक सा लगा, क्योंकि वो भी घूर रहा था इस तरफ। तो मैं ऐसे अम्मी के घर चली गई, लेकिन उस वक्त मेरे दिमाग में ये चीज़ थी नहीं कि ये चोर है। तो मैं जाके अम्मी के घर में बैठी बातें कर रही थी कि अचानक मेरे दिमाग में ये आया, हालांकि मैंने तो अपने हस्बैंड के बटन तक मंगवाए ही नहीं थे सूट के। तो बैठे बैठे मैंने कहा अम्मी, मैंने अपने हस्बैंड के सूट
کو بٹن لگانے ہیں تو میں اب جاتی ہوں گھر۔ تو یہ کہہ کے تو میں جب گھر واپس آئی تو میں نے دیکھا تو تالا باہر لگا ہوا تھا، وہ دیوار پھلانگ کے تو میرے کمروں کے اندر گیا ہوا تھا، مطلب کمرے کا دروازہ یعنی اس نے لاک کاٹا، یعنی کنڈا جو ہوتا ہے وہ کاٹ کے تو دروازہ دوبارہ سے ایسے بند کر دیا جیسے دروازے بند ہوتے ہیں، اور لاک جیسے لگا ہوا تھا ویسے ہی لگا ہوا تھا۔ اور میں ہمارے جو ہے نا دونوں دروازوں کے یعنی دونوں دروازے جو ہے نا وہ برابر ہی ہیں، ایک طرف جو ہے وہ ہمارا یعنی جہاں پہ چابیاں لٹکاتے ہیں وہ دروازے کے ساتھ ہی جگہ ہے۔ میں دروازہ کھول کے جیسے ہی اندر آئی نا، یعنی باہر کا صحن والا ہمارا دروازہ کھول کے اندر آئی، برآمدے میں جو دروازے ہیں وہاں پہ میں لاک لٹکانے لگی تو مجھے اندر سے چٹکڑی کھلنے کی یعنی دروازہ کھلنے کی آواز آئی، تو میں بڑی چونک گئی کہ تالا تو لگا ہوا ہے تو پھر اندر سے کون یعنی کھول رہا ہے۔ اور وہ جیسے ہی وہ یعنی میں اس نے دروازہ کھولا تو آگے میں کھڑی ہوئی تھی، اور بس اللہ کی طرف سے اسی وقت میں یکدم اس کو دیکھ کے چونک گئی، اور وہ مجھے دیکھ کے نا یعنی وہ ہو گیا جیسے بندہ تھوڑا سا خوف زدہ سا ہو جاتا ہے۔ میں نے اسی وقت اس کے گریبان سے پکڑ لیا، وہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے شکر ہے کہ اس کے یعنی اتنی ابھی یا تو وہ نیا نیا چور بن رہا تھا یا اس کو اتنی ہمت نہیں ہوئی کہ وہ مجھے گراتا یا بھاگتا ہوا چھڑا کے بھاگ جاتا۔ بس میں نے بھی اس وقت میرے اندر بھی اتنی ہمت ہوتی تھی، بچے چھوٹے تھے تو بندہ جب کم ایج میں ہوتا ہے تو اس وقت اتنی ہمت ہوتی ہے، یہ تو وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ بندہ تھوڑا سا جو ہے ہمت کم ہو جاتی ہے انسان میں، لیکن اس وقت میں نے بھی اس کو گریبان سے پکڑ لیا اور میں ایسے اس کو نا پکڑ کے اپنی دروازے کی طرف لیتی گئی، اور میں نے وہاں سے آوازیں دی یعنی کافی زیادہ باہر اپنے والدین کو بھی آوازیں دی، کیونکہ ان کا گھر جو ہے ہمارے گھر کے بالکل قریب ہی ہے، سامنے ہے، صرف دیوار اندر درمیان میں ایک سڑک ہے، تو آوازیں سن کے تو میرے والد بھی آ گئے اسی وقت ہی، اور اس طرح کر کے جو میرے والد نے بھی اس کو 2-3 تھپڑ لگائے، پھر میرا ایک کزن آیا اس نے بھی، اور ہم لوگوں نے اس سے پوچھا تو کہ پہلے تو جھوٹ بولنے لگا کہ میری گیند اندر آ گئی تھی، تو میرے والدین نے کہا کہ تمہاری اگر گیند اندر آئی تھی تو تم کمروں میں کیا گیند ڈھونڈنے گئے تھے، کیونکہ اندر بھی اس نے جا کے نا اس وقت ہمارے تلاشی شروع کی ہوئی تھی۔ ان دنوں میں میرے گھر میں نا چونا ہو رہا تھا اور چونے والا اس دن آیا نہیں تھا، تو ہمارے کمروں میں ویسے بھی جو چیزیں نا کچھ تو ویسے ہی رکھی ہوئی تھی باندھ کے، یعنی گٹلیاں یعنی جیسے کپڑے ہم لوگ باندھ کے رکھ دیتے ہیں، اور الماری میں سے اس نے چیزیں نکال کے کچھ پھینکی ہوئی تھی نیچے۔ خیر اس طرح کر کے اس کو پکڑ لیا، میرے والد نے بھی اس کو 1-2 تھپڑ لگائے، پھر میرا کزن آیا اس نے بھی، پھر میرے ماموں آئے انہوں نے تو کافی اس کی پھینٹی لگائی اور اسے پوچھا بھی، کیونکہ ان کی مسجد سے بھی UPS چوری ہوا تھا پہلے، تو اس لیے ان کو بھی یہی شک تھا کہ وہ نا انہوں نے ہی چوری کیا ہوگا۔ پھر اس نے کچھ بتایا کہ اس کے ساتھ اور بھی کوئی ساتھی تھا، پھر اس نے ہمارا جو دروازہ جو کاٹا تھا وہ طریقہ بھی بتایا، اس طرح چیک کرتے کرتے میرے تو دوسرے دروازے کا بھی جو انہوں نے لاک کٹوا کے رکھ دیا تھا، میں تو خود ناراض ہو رہی تھی کہ ایک تو چلو اس نے کاٹا ہی تھا، آپ نے دوسرا کیوں کٹوا کے دیکھا، کیونکہ حیران تھے کہ یہ کس طرح کاٹ لیا اس نے، یعنی پتہ نہیں اس نے کس طریقے سے اس کو کاٹ لیا تھا کہ وہ ہتھیاروں کے بغیر کاٹنا ویسے بھی مشکل ہوتا ہے۔ خیر اس کے بعد اس کے گھر میں فون کیا، یعنی اسے پتہ کیا نمبر، پہلے تو نمبر بتا نہیں رہا تھا، بڑی مشکل سے نمبر بتایا، تو پھر اس کے بھائی کو بلایا، تو بھائی نے اس کو یہ آنے پہ یہ کہا کہ اس کو تو ہم لوگوں نے پڑھنے کے لیے مدرسے میں چھوڑا ہوا تھا، ہمیں نہیں پتہ تھا کہ یہ چوریاں کرنا سیکھ رہا ہے، شاید ہمیں بھی یہ لگا کہ ہو سکتا ہے وہ نئی ابھی چوریاں کرنا سیکھ رہا ہے اس لیے وہ پکڑا گیا، اور یہ اللہ کا کرم تھا کہ اس وقت اس کو حیا آ گئی، اللہ کی طرف سے اس کو اتنی ہمت نہیں ہوئی کہ وہ مجھے دھکا مار کے بھی گرا سکتا تھا، مجھے چوٹ لگ سکتی تھی یا اس طرح کا، اور اللہ نے ہمت دی اور میں نے اس کو پکڑ لیا اور اس طرح کر گئے۔ لیکن یہ ہے کہ ہمارے گھر میں پہلے بھی 2-3 دفعہ جب ہم لوگ نہیں رہتے ہوتے تھے تو میری والدہ نے سامان رکھا ہوتا تھا تو اس وقت بھی 2-3 دفعہ کوشش ہوئی تھی چوری کی، تو بس اس طرح کر کے یہ ہے کہ یہ ایک سچا واقعہ ہے، میں نے سوچا آپ سے شیئر کر دوں کہ یہ وقت کی بات ہوتی ہے کہ ایک وقت ہوتا ہے انسان میں اتنی ہمت ہوتی ہے، انسان بہت سے کام کر لیتا ہے اور ساتھ ساتھ اپنی لائف جو ہے وہ اس کو بھی سٹیبل کرنا پڑتا ہے، اور کبھی یہ ہوتا ہے کہ انسان زندگی میں ایسے مقام پہ پہنچ جاتا ہے جیسے جس میں توانائیاں جو ہے وہ دن بدن ختم ہوتی جا رہی ہوتی ہیں، انسان کئی امراض میں جو ہے وہ مبتلا ہوتا جاتا ہے، یہ جو ڈپریشن ہے نا یہ بھی انسان کو آدھا جو ہے کھا جاتا ہے، یہ سمجھ لیں کہ میڈیسن لگ جاتی ہے نا تو بندہ ایک مرض سے نکلتا ہے تو کسی دوسرے میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ چلیں جی اب میرے گھر کے باقی کام مکمل ہو چکے ہیں تو میں نے سوچا کہ صرف بنا لیتی ہوں کیونکہ صرف ختم ہوا ہے، اور میری ایک ہمسائی تھی جنہوں نے مجھے صرف بنانے کا طریقہ بتایا تھا جب میں اکاڑے میں ان کے ساتھ رہتی تھی، اس سے پہلے ہم لوگ بھی پیکٹ ہی لے کے آتے تھے، لیکن یہ ہے کہ لے تو آتے تھے لیکن وہ جلدی ختم ہو جاتا ہوتا تھا، تو پھر ہمیں یہ سستا لگا کہ یہ چلو یہ سستا پڑ جاتا ہے اور کافی دن چل بھی جاتا ہے اور داغ دھبے بھی اچھی طرح صاف ہو جاتے ہیں، تو ہم لوگوں نے گھر میں بنانا شروع کر دیا، تب سے یہ ہے کہ میں اکثر یہ ہے کہ جب بھی ختم ہوتا ہے تو میں گھر میں ہی
بنا لیتی ہوتی ہوں۔ ویسے یہ ہے کہ جو بنانا چاہیں لوگ تو میں ویسے اس میں شامل ہونے والی چیزیں جو ہیں ان کے نام بتا دیتی ہوں کہ میں تو 2 کلو کھارا سوڈا لے کے آتی ہوں، پاؤ کالا تیل لے آتی ہوتی ہوں، اور ساتھ ایک سرف ایکسل مل جائے یا برائٹ مل جائے 10 والا، وہ پیکٹ جو ہے وہ صرف خوشبو کے لیے وہ ڈال لیتی ہوتی ہوں۔ اس سے بہت اچھے یعنی کپڑے کافی اچھی طرح صاف ہو جاتے ہوتے ہیں، اور ان میں بدبو وغیرہ بھی نہیں ہوتی، کیونکہ ویسے بھی بدبو نہیں ہوتی لیکن میں پھر بھی 10 والا جو سرف ہے نا وہ خوشبو کے لیے شامل کر دیتی ہوتی ہوں۔ چلیں جی، میرے گھر کے کام بھی مکمل ہو چکے ہیں۔ آج کے ولاگ میں جتنا میں شامل کرنا چاہ رہی تھی میں نے اتنا شامل کر دیا ہے۔ جاتے جاتے آپ سے ایک ہی ریکویسٹ کروں گی کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، میری ویڈیو کو لائک اور شیئر لازماً کیا کریں۔ آپ نہیں جانتے کہ ایک ویڈیو بنانے کے لیے انسان کو کتنی محنت کرنی پڑتی ہے۔ ویڈیو بن بھی جاتی ہیں نا اگر، تو اس کو ایڈٹ کرتے ہوئے اس کا تھمبنیل بناتے بھی ٹائم لگتا ہے، پھر جب بچوں کو بھی سنبھالنا ہو، ساتھ گھر کی بھی ذمہ داری ہو، اور انسان جب ویڈیو وغیرہ بنا رہا ہو تو یہ تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے، اور جب انسان خود بھی بیمار رہنے والا ہو تو مجھے پتہ ہے کہ اکثر لوگ کہیں گے کہ آپ کو کون سا پھر مجبوری ہے آپ لوگ ویڈیو بنائیں، تو بس یہ سمجھ لیں کہ ہر انسان کی کوئی نہ کوئی مجبوری ہو سکتی ہے۔ پھر میں یہ ہے کہ پچھلے سال جو میں نے ڈپریشن میں گزارے اس وقت میں بالکل تنہا ہوتی تھی، سوشل میڈیا پہ آنے کے بعد تھوڑا سا یہ ہے انسان جیسے دنیا سے کنیکٹ ہو جاتا ہے نا، یہ سمجھ لیں۔ تو ولاگ بنانے کا مقصد پھر یہی ہوتا ہے کہ چلو انسان میں خود کو دنیا سے کنیکٹ رکھے۔ ویسے تو میں اپنے خاندان میں کہیں پہ بھی آتی جاتی نہیں ہوں، تو پھر سوشل میڈیا جب سے جوائن کی تھی، یا میں نے پہلے سنیپ پہ کام کرتی تھی یا ٹک ٹاک جوائن کی ہے، تو میں جب کافی دنوں کے بعد اوپن کرتی ہوں تو لوگ اکثر پوچھ لیتے ہیں کہ آپ نظر ہی نہیں آتی، تو پھر میں سوچی کہ ایسے لوگوں کو الگ الگ بتانے کی بجائے بندہ ایک ولاگ چینل بنا لے اور اس میں اپنے گھر کی مصروفیات دکھا دے کہ میں مصروف ہوتی ہوں تو کہاں ہوتی ہوں، اپنی بھی صحت دیکھنی ہوتی ہے۔ چلیں جی، نیکسٹ ولاگ تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔